بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ قاتلان امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو توبہ کے بدلے معاف کرنے والی جماعت جس کا روح روا مختار سلیمان ابن سرت خزاعی تھا۔ مختار سقفی ان قاتلوں کو معاف کرنے کے بالکل خلاف تھا۔ جب مختار سقفی نے توابین کا ساتھ نہ دیا تو توابین کے 16,000 کے لشکر کے جنہوں نے سلیمان ابن سرت خزاعی کی بیعت کی تھی، ان میں سے تقریباً 4,000 کے لشکر نے بھی سلیمان سے اپنی بیعت واپس لے لی، کیونکہ یہ لوگ مختار سقفی کے جنگی جنون کو سمجھ چکے تھے۔ 14 ربیع الاول سن 66 ہجری قمری کو مختار سقفی نے حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ اور آپ کے باوفا اصحاب کے خون کا بدلہ لینے کی نیت سے اپنے منصوبے کا آغاز کیا۔ اس منصوبے میں کوفہ کے ان لوگوں نے جو عبداللہ ابن زیاد کے خوف سے خاموش ہو گئے، انہوں نے بھی مختار سقفی کا ساتھ دیا۔ مختار سقفی کا کہا کرتا تھا کہ خدا کی قسم، اگر قریش کا 2/3 حصہ بھی قتل کیا جائے تو امام حسین کی ایک انگلی کے برابر بھی نہیں ہوگا۔ مختار سقفی کے اس مقصد میں ابراہیم ابن مالک اشتر نے بھی مختار سقفی کا ساتھ دیا، اور وہ مختار سقفی کی فوج کا سپہ سالار تھا، اور اس نے عبیداللہ ابن زیاد کو موصول میں واصل جہنم کیا تھا۔ مختار سقفی نے اپنی فوج دستوں کو ہر اس شخص کو اپنے سامنے پیش کرنے کا حکم دیا جو کربلا میں امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ سے جنگ کرنے کے لیے کوفہ سے گیا تھا۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔